آل پاکستان گڈز ٹرانسپورٹس کا پاکستان بھر میں پہیہ جام ہڑتال کا فیصلہ۔ آل پاکستان گڈز ٹرانسپورٹس نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے پہ پاکستان بھر میں پہیہ جام ہڑتال کرنے کا فیصلہ کر لیا اور کہا کہ قیمتیں کم نہ کیں تو شہ خوردنوش کی ترسیل روکنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ تفصیلات کے مطابق پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے پر آل پاکستان گڈز ٹرانسپورٹ نے درعمل کا اظہار کرتے ہوئے پاکستان بھر میں پہیہ جام ہڑتال کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ پنجاب، خیبر پختونخوا، بلوچستان، سندھ میں ایک ہی وقت ہڑتال کا اعلان کیا جائے گا۔ گڈز ٹرانسپورٹرز نے کہا ہے کہ پیٹرولیم مصنوعات کے ساتھ ٹائروں کی قیمتیں بھی آسمان سے باتیں کرنی ہیں اور گڈز ٹرانسپورٹ ٹیکس ڈیزل قیمتوں میں اضافے کی وجہ سے بحران کا شکار ہیں۔ ذرائع گڈز ٹرانسپورٹرز کا کہنا ہے کہ قیمتیں کم نہ کی گئیں تو شہ خوردنوش کی ترسیل روکنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انشاءاللہ 12 تاریخ کو جو جمعہ ہے میں سرگودا میں آ رہا ہوں جلسہ کرنے کے لیے، اور جو سرگودا کا بڑا سٹیڈیم ہے ادھر آؤں گا۔ تو میں آپ سب کو دعوت دے رہا ہوں کہ آپ سب آئیں اور بھرپور طریقے سے شرکت کریں اس جلسے میں، کیونکہ ہم یہ جلسہ کر رہے ہیں اس ملک کی تقدیر بدلنے کی۔ کرپشن نے پاکستان کو دیمک کی طرح کھا لیا ہے، اور جب تک پبلک کرپشن کے خلاف نہیں نکلے گی، اور ایک وہ پرائم منسٹر جس کے اوپر وہ جو پکڑا گیا کرپشن میں، اگر ہم آپ نہیں نکلیں گے تو ہم کرپشن سے نجات حاصل نہیں کروا سکیں گے۔ تو انشاءاللہ آپ سب کو میں جمعے کو سرگودا کے سٹیڈیم میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ خبر شامل کرتے ہیں پنواکل کے قریبی سٹی سلطان پور سے۔ سلطان پور کے رہائشی نوجوان پراسرار نمونے گم۔ سلطان پور سے تعلق رکھنے والے نوجوان سماجی اگوان شفیق احمد واگو اپنے چھوٹے بھائی کے ساتھ گم ہو گیا۔ سانگھی پولیس تھانہ کی حد میں نوجوان شفیق اور اس کا چھوٹا بھائی پراسرار گم ہو گئے۔ گم ہونے والے شفیق اور اس کے چھوٹے بھائی کا کہنا ہے کہ شفیق کا چھوٹا بھائی بیمار تھا، جس کے علاج کے بعد دونوں بھائی سکھر سے گھر واپس لوٹ رہے تھے تو گم ہو گئے۔ دوسری طرف سانگھی تھانہ پولیس کا کہنا ہے کہ نوجوان کے اگوا کا شک نظر آتے دکھائی دیتا ہے۔ رپورٹ فرمان علی سومو، ڈی این این نیوز، سلطان پور۔ حقیقت یہی ہے کہ جنگ سے لے کر کھیل کے میدانوں تک 57 اسلامی ممالک میں سے صرف ایک ملک تن تنہا کافروں سے لڑتا ہے، جسے دنیا والے پاکستان کہتے ہیں۔ اب رخ کرتے ہیں پاک پتن کا، جہاں پر کسان اتحاد ضلع پاک پتن کے زیر اہتمام جلسہ عام کا انعقاد کیا گیا۔ کھاد، بیج، سپرے اور پٹرولیم مصنوعات کی بڑھتی ہوئی قیمتوں کے خلاف کسانوں نے اسلام آباد تک ٹریکٹر مارچ اور دھرنے کا اعلان بھی کر دیا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کسان اتحاد کے مرکزی صدر میاں عمیر، صوبائی صدر کیپٹن ریٹائر محمد حسین، جنرل سیکرٹری ملک یاسین نے احتجاجی شرکا سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اگر ہمارے مطالبات نہیں مانے جاتے تو ہم انشاءاللہ ٹریکٹر مارچ اسلام آباد کی طرف کریں گے، اور جس طرح ہمسایہ ملک میں کسانوں نے کیا ہے اسی طرح ہم بھی اسلام آباد میں ٹریکٹر مارچ کرتے ہیں۔ اور یہ ظلم یہ ہے کہ لوگوں سے جو لوگ رشوت دیتے ہیں ان کا فوراً میٹر تبدیل کر دیا جاتا ہے، اور جو لوگ رشوت نہیں دیتے، جو جائز طریقے سے کام کروانا چاہتے ہیں، ان کو 6-6 مہینے کی ناجائز ڈیٹیکشن اور ایوریج ڈال کے ان کے ساتھ زیادتی کی جاتی ہے، اور ان کو مجبور کیا جاتا ہے کہ رشوت دینے۔ لیکن کہ یہ تو سیدھا سیدھا ڈی سی صاحب کی نلیکی ہے کہ وہ کیوں نہیں چھاپے مرواتے ہیں۔ کھاد ہے، لوگوں نے غائب کر کے اس کو بلیک میں کر دیا ہے، جبکہ کھاد موجود ہے، یوریا بھی موجود ہے، ڈی اے پی موجود ہے، اسٹوروں پر چھاپے مروائیں۔ ہم جو ہے جن جن اسٹور میں جا رہے ہیں، اگر ان کو نہیں علم ہے تو ہمارے کسانوں کی رہنمائی لیں، ہمیں پتہ ہے کہ کہاں کہاں پر کھاد پڑی ہے، اور یہ ان کی نلیکی ہے۔ اسی طریقے سے جو آج کل چینی اور باقی چیزیں غائب ہیں وہ بھی اسی وجہ سے ہوئی ہیں۔ نواز ڈوگر، میاں محمد افضل بٹو، میاں عبد الرحمان بٹو، میاں انور خان بٹو نے احتجاجی شرکت سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ کھاد، بیج، پٹرولیم مصنوعات کی بڑھتی ہوئی قیمتوں نے کسان کاشتکاروں کو معاشی طور پر تباہ کر دیا ہے۔ آئے روز کاشتکاری میں استعمال ہونے والی اشیاء مہنگی ہو رہی ہیں، موجودہ حکومت کسانوں کا معاشی قتل کر رہی ہے۔ پٹرولیم مصنوعات، کھاد، بیج، ادویات کی بڑھتی ہوئی قیمتیں اگر کم نہ کی گئی تو اسلام آباد تک ٹریکٹر مارچ کیا جائے گا اور دھرنا بھی دیا جائے گا۔